بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو السلام علیکم، میں استاد غلام رسول۔ آج کا موضوع ہے بکریوں کے اگر موشن لگ جائیں تو ان کا علاج۔ اور پیارے دوستو، بکریوں کو جب موشن لگتے ہیں، ان کو بکریاں فلف اور کمزوری میں چلی جاتی ہیں، چونکہ ان کا پانی جو ہے تیزی سے ضائع ہو رہا ہوتا ہے، اور ہم اسے موشن کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ وا بھی کہتے ہیں اور ایک بھی کہتے ہیں، اور اسی طریقے سے ہر جگہ کے اپنے اپنے نام ہیں۔ یعنی وہ مینگنوں کا بالکل پانی کی طرح ہو جانا، اور اس کو موشن کہتے ہیں۔ اس کے لیے میں آپ کو میڈیسن بتاتا ہوں۔ آپ تین قسم کے میڈیسن ہے، ان میں سے کوئی بھی مل جائے۔ نمبر ایک سب سے بہتر ہے سلفر ڈیموڈین، صحیح ہے جی؟ اور نمبر دو نو سکور، اور تیسری ہے نو سلفا۔ ان میں سے آپ کو پہلے کوشش کریں کہ سلفر ڈیموڈین مل جائے۔ اگر وہ نہ ملے تو ان تینوں میں سے کوئی بھی ملے تو آپ کے شیڈ میں وہ ایڈوانس گھر میں پڑی ہو، تاکہ آپ کے جانور کو جب بھی تھوڑا بہت ہی موشن لگیں تو فیل فور آپ اس کو وہ دوائی دے دیں، تاکہ وہ جانور آپ کا کمزور ہونے سے بچ جائے۔ اور خوراک کچھ ایسے، اگر فل قد کاٹ کا جو جانور ہے تو اس کو ہم 100 ml کے وہ بہنیں ہوتی ہیں جتنی بھی ہیں، تو ہم نے 40 ml دینا ہے۔ اس میں 10 cc جو ہے سرسوں کا تیل بھی مکس کرنا ہے، اور اگر اس سے چھوٹے ہوں تو پھر آپ کام کرتے جائیں۔ اور یہ ایسی میڈیسن ہے کہ ایک ہی خوراک سے آپ کے جانور کے موشن ختم ہو جائیں گے، اور اس کا معدہ جو ہے وہ بالکل درست ہو جائے گا، اور جانور ویسے کا ویسا رہے گا جیسے اس کو موشن لگے بھی نہ ہوں۔ تو پیارے دوستو، آپ ان چیزوں پر نظر رکھا کریں، اور جب بھی میں یہ بتاتا ہوں اور آپ دیکھتے ہیں تو وہ دوائیں جتنی یا کوئی دیسی نسخے ہوتے ہیں تو آپ ان کو نوٹ کر لیا کریں، اور آپ کے کام آگے آئیں گے۔ تو پیارے دوستو، پھر آپ کو کسی ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں جانا پڑے گا، آپ خود مہر بن جائیں گے۔ تو اب اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔